أحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم. على حبيبك خير الخلق كلهم، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم. ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہانہ و عظم شانہ و جل ذکرہ و عز اسمہ کی حمد و ثنا، اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سرورام حامی بے قسم قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدی درود و سلام عرض کرنے کے بعد، نہایت ہی معزز و محتشم سامعین حضرات، رب ذوالجلال کے فضل و توفیق سے آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے اہل بیت اطہار رضوان اللہ علیہم اجمعین اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کی باہمی محبت. سبحان اللہ، میری دعا ہے رب ذوالجلال ہمیں ان کی محبت پہ برقرار رکھے اور اس نظریے کو ہر طرف پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. چونکہ گزشتہ موضوع میں آپ یہ سن چکے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی محور عظمت ہے اور آپ کی نسبت کی بنیاد پر ہر چیز کو عظمت ملی ہے. صحابہ کرام علیہم رضوان عظیم ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام ہیں، اور اہل بیت اطہار رضوان اللہ علیہم اجمعین بھی عظیم ہیں کہ وہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت اطہار رضوان اللہ علیہم اجمعین. پھر آپس میں چونکہ جو محبوب کا محبوب ہو وہ بھی محبوب ہوتا ہے، تو اس واسطے صحابہ کرام علیہم رضوان کو اہل بیت سے پیار ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت، اور اہل بیت کو صحابہ کرام علیہم رضوان سے پیار ہے کہ وہ اہل بیت کے محبوب کے محبوب ہیں. اس باہمی محبت پر چند حوالہ جات عرض کرنا چاہتا ہوں. بخاری شریف میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے لحاظ سے ایک پورا خطبہ اہل بیت اطہار کی محبت کا جو ذکر ہے، اس کے چند الفاظ آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں. یہ بخاری شریف میں باب و مناقب قرابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قرابت یعنی اہل بیت اطہار رضوان اللہ علیہ مجمعین کے مناقب کا باب ہے. اس میں حدیث شریف 3712 نمبر، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ قول، والذی نفسی بیدہ، مجھے اس ذات کی قسم کہ جس کے قبضہ میں میری جان ہے،
لقرابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احب الیہ ان اصل من قرابتی, کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہل بیت کا مقام اور مرتبہ میرے نزدیک میرے اپنے خاندان سے کہیں زیادہ ہے. لقرابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احب الیہ ان اصل, ان اصل سے مزید اس مفہوم کو بیان کیا کہ میں اپنے گھر والوں کو کچھ دوں, اس سے مجھے یہ زیادہ پسند ہے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہل بیت کو کچھ خدمت کروں. میں اپنے گھر کے لحاظ سے اپنے اہل بیت اپنے گھرانے کے لیے کچھ سوچوں, اس کے مقابلے میں مجھے یہ زیادہ پسند ہے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذریت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت اطہار رضوان اللہ علیہ مجمعین کے بارے میں اپنی طرف سے کوئی ہدیہ پیش کروں اور صلہ رحمی کروں اور ان کی خدمت کروں. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا دوسرا قول بخاری شریف میں ہی اسی باب میں موجود ہے, حدیث نمبر 3713 میں, جو پہلے میں بیان کر چکا ہوں, ارقبو محمدن صلی اللہ علیہ وسلم فی اہل بیتہ, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو تلاش کرنے کے لیے اہل بیت کی محبت کو تلاش کرو, اور اہل بیت اطہار رضوان اللہ مجمعین کی محبت میں یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت موجود ہے. اب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف سے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں جن کلمات صادقہ کا اظہار کیا گیا ہے وہ ہمارے دو موضوع پہلے آ چکے ہیں. ان میں ایک فام دین کا موضوع حق چار یار, اور دوسرا موضوع اس سال جو آج کے ہمارے گزشتہ فام دین میں گزرا ہے, تو اس واسطے ان دلائل کا تکرار اور دہرانا نہیں چاہتا, ایک بات دیگر بیان کرتے ہوئے اپنی گفتگو کو آگے بڑھاتا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا جس وقت وصال ہوا تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں, لما وضع عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ علی سریرہ, آپ کا جنازہ چارپائی پہ موجود تھا, فتکفنہ الناس, لوگوں نے کفن پہنایا, یدعون لہ, اور دعائیں کر رہے تھے, وانا فیہم, تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں بھی موجود تھا. مستدرک للحاکم کے اندر یہ حدیث نمبر 4484 ہے, جلد نمبر 4 مستدرک للحاکم کی ہے, اور صفحہ نمبر 12 پر یہ الفاظ موجود ہے. کہتے ہیں ایسے میں جا علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لے آئے, فقال انی کنت لأظن ان یجعلک اللہ تعالی مع صاحبیک, مجھے یہ یقین ہے کہ اے عمر اللہ تجھے اپنے دونوں محبوبوں کے ساتھ جگہ عطا فرمائے گا, صاحبیک, جو تمہارے صاحب ہیں, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ جو خود خاندان نبوت کے فرد ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی ہیں اور بہت بڑے امت کے سکالر ہیں, وہ کہتے ہیں میں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو جب یہ بات کہتے سنا, ہم ایسی باتیں فوج شدگان کے لیے کریں تو ہماری ایسی حیثیت نہیں, یعنی مبالغہ بھی ہم سے ہو جاتا ہے, ادھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے پابندی اتنی ہے کہ ایک موقع پر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کسی کو بعد از وصال جنت کی چڑیا کہہ دیا تو نبی علیہ السلام اس پہ غصہ فرمایا کہ تمہیں کیا خبر, تم ایسے فیصلے کیوں سناتی ہو. اب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ساری تعلیمات ہے, اس کے باوجود اپنی طرف سے یہ ایک یقین کا اظہار کر رہے ہیں کہ عمر تمہاری جو منزل ہے اور تمہارا مقام ہے میرے نزدیک کہیں اور نہیں, اللہ تمہیں اپنے دونوں محبوبوں کے ساتھ جگہ عطا فرمانے والا ہے. یعنی ساتھ سے مراد یہ جو قبر مبارک ہے یہ تو سب کو نظر آ رہی تھی کہ یہاں بن رہی ہے, یعنی ساتھ سے مراد ہے آگے جنت میں اور آگے اعلیٰ درجات جو ملنے والے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنگت حاصل ہونے والی ہے,
ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اپنا مقام ہے وہ تو کسی نبی کو بھی میسر نہیں آئے گا، اتنا بلند مقام، لیکن کچھ خاص لوگوں کو خاص قرب میسر ہے. اس کے لحاظ سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کہنے لگے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پہلا نمبر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے، اور ان کے بعد ساتھ والا نمبر اے عمر اللہ نے تمہیں عطا فرمایا ہے. یہ بات جب کر کے فارغ ہوئے تو اس پر چاہا کہ مجمع عام میں میں نے یہ بات کی تو دلیل بھی پیش کروں تاکہ کوئی رد نہ کر سکے کہ علی نے اپنی طرف سے اتنی بڑی بات کر دی، اور ایک غیب کا معاملہ اور ایک برزخ کی بات اور جنت کے معاملات. تو اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے دلیل پیش کی، کہتے وذالک، یہ میں اس لیے بات کر رہا ہوں، انی کنت ان اسمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر ان اسمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. فرم میں اس بیس پہ یہ بنیاد اس بات کو کر رہا ہوں کہ اکثر میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک جملہ سنا، اس جملے نے یہ فیصلہ کرنے پہ مجھے مجبور کیا. وہ جملہ کیا تھا؟ کہتے ہیں اکثر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کرتا تھا کہ آپ جب بھی جملہ بولتے تھے کسی جگہ آنے جانے کے بارے میں، کہیں رہنے کے بارے میں، کہیں ٹھہرنے کے بارے میں، اپنا نام پہلے لیتے تھے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دوسرے نمبر پہ لیتے تھے، اور حضرت فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تیسرے نمبر پہ لیتے تھے. وہ عبارت پڑھ کے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے سنائی، کہتے یقول ذہبت آنا و ابو بکر و عمر، و دخلت آنا و ابو بکر و عمر، و خرجت آنا و ابو بکر و عمر. یہ ایک تکیہ تھا، تکیہ کلام تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. فرماتے تھے نکلا میں، نکلے ابو بکر اور نکلے عمر، گیا میں، گئے ابو بکر اور گئے عمر، داخل ہوا میں، داخل ہوئے ابو بکر اور داخل ہوئے عمر. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کہنے لگے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جملہ بولتے ہوئے کبھی ان کو ساتھ ملانا نہیں بھولے تو ہمیں، مجھے یقین ہے کہ بلند مقام میں بھی ان کو نہیں بھولیں گے. یعنی اس جملے کی بیس پر کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بولتے وقت جب بھی گفتگو فرمائی ہے ان کا تذکرہ تیسرے نمبر پہ فرمایا ہے، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنے بعد دوسرے نمبر پہ فرمایا ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنازے پہ کھڑے ہو کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ گواہی دے رہے تھے، اور حضرت ابن عباس نوٹ کر رہے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد امت کے اندر کسی نے اگر ترتیب پوچھنی ہے تو وہ بزبان علی یہ ترتیب ہے کہ پہلا نمبر حضرت صدیق اکبر کا ہے اور دوسرا نمبر حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہما کا ہے. یہی حدیث شریف بخاری شریف میں بھی موجود ہے جو یہاں مستدرک سے بیان کر رہا ہوں. تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی زبان سے جو فضائل بیان کیے گئے وہ ایک لمبی، ایک پوری اس سلسلہ کی ایک کتاب ہے، اس کے متعدد حوالہ جات میں آپ کے سامنے پہلے پیش کر چکا ہوں. اب بطور خاص حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالہ سے جو اہل بیت اطہار کی طرف سے اظہار محبت، اور بطور خاص جبکہ سلسلہ کافی آگے نکل چکا، یعنی زمانہ کافی گزر چکا اور کئی واقعات درمیان میں تاریخی طور پر رونما ہو چکے اور کافی اس طرح کے حالات گزر چکے کہ جن کو ایک خاص طبقہ بطور ایشو کے اپنی دلیل کے طور پر پیش کرتا ہے اور اس لحاظ سے تنقید کرنا چاہتا ہے، تو اس موقع پر حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے دونوں صاحبزادے حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امام زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایسے مقدس نفوس کی چند گواہیاں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، اور بالخصوص حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے مقدس الفاظ، اور پھر اس انداز میں اہل بیت اطہار کی محبت کہ کربلا کے میدان میں جو جام شہادت نوش کرنے والے شہداء ہیں ان شہداء کے ناموں کی فہرست جو وہاں پہ لکھی ہوئی ہے کربلا میں، اور جو رافدیوں کی کتابوں میں لکھی ہوئی ہے، اس سے بھی واضح طور پر یہ پتا چلتا ہے کہ تین نام
ایسے نام ہیں حضرت ابوبکر، حضرت عمر اور حضرت عثمان، جو اہل بیت اطہار کے مقدس شہزادوں کے نام قرار پائے ہیں، اور وہ تینوں نام اس مقام پر یکشف الغمہ کے اندر جہاں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد کا ذکر کیا گیا ہے، یہ رافضیوں کی جو کتاب ان کے اول مجتہد کی، اس میں اس مقام پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد کا ذکر کرتے ہوئے اور کربلا میں شہید ہونے والوں کا ذکر کرتے ہوئے یہ تفصیل سے لکھا گیا کہ وعمر ورقیہ کانا توامان وامہما ام حبیبہ، کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد میں سے ایک صاحبزادے کا نام عمر ہے، وعثمان وجعفر وعبداللہ الشہداء مع اخیہم الحسین، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادوں میں سے ایک صاحبزادے کا نام جعفر ہے، ایک کا نام عثمان ہے، ایک کا نام عبداللہ ہے، اور یہ بھی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہمراہ کربلا میں شہید ہونے والے ہیں۔ ومحمد الاصغر، ایک تو ہے نا علی اصغر، ایک ہے محمد اصغر، یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذریت میں، المکنہ ابا بکر، جن کی کنیت ابو بکر ہے، الشہید ما اخی الحسین، جو کہ کربلا کی دھرتی میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ شہید بھی ہوئے۔ تو یہ نام حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹوں کے ہیں اور حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے بھائیوں کے ہیں۔ لوگ اپنے دشمنوں کے ناموں پر اپنے بیٹوں کے نام نہیں رکھتے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹوں کے نام عمر، بیٹوں کے نام عثمان، بیٹوں کے نام ابو بکر رکھ کے، اور پھر ان ناموں والوں نے، وہ عمر وہ عثمان، انہوں نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ساتھ دے کر کربلا میں جامع شہادت نوش کر کے اس بات کو واضح کیا ہے کہ اس مقدس نام کی انہوں نے لاج بھی رکھی ہے، اور یہ واضح کیا ہے کہ کربلا کے میدان میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شانہ بشانہ فرشتوں کو نظر آئے ہیں، تو ایک کا نام عمر ہے، دوسرے کا نام عثمان ہے، اور وہ مقدس نام جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلفاء کے نام ہے، وہی نام وفا کے نام ہے، اور وہ وفا کربلا میں نظر آ رہی ہے۔ اس بنیاد پر یہ پوری آل اور آگے ذریات کے جو خطبے ہیں ان میں ان ناموں کا تقدس بھی پایا جاتا ہے، اور ان ناموں کے لحاظ سے ان کی طرف سے خراج تحسین کے عمدہ الفاظ بھی موجود ہیں۔ گزشتہ خطبہ میں تم نے حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالہ سے وہ مسئلہ سنا کہ جب ان کے پاس ایک شخص نے آ کے پوچھا تھا کہ کیا تلوار کی دستی پہ چاندی چڑھانا جائز ہے یا نہیں، اور اس پر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت کا انہوں نے اظہار کیا۔ سیر و عالم نبلاء کے اندر امام باقر کے ابا جی حضرت امام زین العابدین اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے امام زین العابدین، جن کو علی اصغر کہا جاتا ہے، ان کا یہ خطبہ 338 صفحے پہ زہبی نے لکھا ہے، جلد نمبر 5 میں یہ موجود ہے کہ جاء رجل الى ابی، راوی ہے امام باقر، اصل میں جو انہوں نے جواب دیا تو اپنے باپ سے پڑا ہوا تھا، تو آگے اس رافضی کو وہ جواب دیا، امام باقر کہتے ہیں میں بیٹھا تھا اپنے ابا جی حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، جاء رجل الى ابی، ایک بندہ میرے ابا جی کے پاس آ گیا، فقال، اس نے کہا، اخبرنی عن ابی بکر، کہ مجھے ابو بکر کے بارے میں کچھ بتاؤ، ابو بکر کے بارے میں کچھ بتاؤ، یعنی ساتھ صدیق کا لفظ نہیں بولا، اخبرنی عن ابی بکر، مجھے بتاؤ ابو بکر کون تھے، یا ان کے بارے میں تمہارا نظریہ کیا ہے، تمہاری رائے کیا ہے۔ تو جواب دیتے وقت حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صرف جواب نہیں دیا، جواب سے پہلے فرمایا تم اپنا سوال ٹھیک کرو، تمہارا سوال ٹھیک نہیں، کیسے؟ جس نے اس نے کہا اخبرنی عن ابی بکر، مجھے ابو بکر کے بارے میں بتاؤ، فرما ان صدیق تسالو، کیا وہ جو صدیق ہے ان کے بارے میں پوچھتے ہو؟ ابو بکر ہزاروں ہو سکتے ہیں، میں صدیق کے بارے میں تمہیں بتاتا ہوں۔ یعنی جواب دینے سے پہلے سوال کی اصلاح کرنا ضروری سمجھی، تاکہ
متکلم کو پتا چلے کہ میں مخاطب کس سے ہوں، فرمایا انی صدیق تسالو، استفہامی انداز میں، کیا تم حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں مجھ سے پوچھنا چاہتے ہو؟ قالا، تو وہ بول پڑا، کہتا ہے وتسمیہ الصدیق، تم ان کو صدیق کہتے ہو، تم نے بھی ان کو صدیق کہنا شروع کیا ہوا ہے، میں نے تو ابو بکر جان بوجھ کے کہا کہ وہ صدیق نہیں ہے، میں نے ابو بکر کے بارے میں پوچھا اور تم اپنی زبان سے ان کو صدیق کہتے ہو۔ اب دیکھو اس کا یہ انداز تھا، یعنی جو معاذ اللہ فدق والا مسئلہ گھڑا ہوا ہے کہ اہل بیت کا حق کھا گئے معاذ اللہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو جو حق کھانے والا ہو وہ صدیق نہیں ہوتا، صدیق تو وہ ہے جو ہر ہر لمحے سچ بولنے والا ہو، سویا جاگتا۔ اس واسطے حضرت امام زین العابدین جس وقت بولے تو فرمایا تم ابو بکر کے بارے میں پوچھنا ہے تو کسی اور سے پوچھو، مجھ سے تو پوچھنا ہے تو صدیق کے بارے میں پوچھو، یعنی صدیق تسالو، کیا تم صدیق کے بارے میں، حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہو؟ قال وتسمیہ صدیق، اس نے کہا آپ بھی صدیق کہتے ہیں۔ اب آپ کا جواب، فرمانے لگے ساکے لت کا امو کا، کاش کہ آج سے پہلے تم مر گیا ہوتا، ساکے لت کا امو کا، تجھے تیری ماں روئے، یہ لغوی معنی ہے، ساکے لت کا امو کا، تجھے تیری ماں روئے، تو نے یہ کیا جملہ بولا، میرے بارے میں تو یہ سوچے ہوئے کہ میں ان کو صدیق نہیں سمجھتا، اور تو اس طرح کا مریض ہے، ساکے لت کا امو کا، تجھے تیری ماں روئے۔ اس کا دو معنی ہیں، ایک تو جو پہلے کہا کہ آج یہ نوبت ہی نہ آتی کہ میں تیرے منحوس کو دیکھتا، اور دوسرا یہ ہے کہ اس سے مر اٹھنے کے بعد خدا تجھے زمین پہ زندہ نہ رکھے، تمہیں تمہاری ماں روئے، تم کتنے بدعقیدہ انسان ہو، تم مجھ پہ تعجب کرتے ہو اور پریشر ڈال کے، یعنی ایسے کہتے ہو کہ جیسے میں اپنے لفظ واپس لے لوں۔ فرمایا نہیں، میں واپس نہیں لوں گا، کیوں؟ فرمایا قد سماہو صدیقن من ہوا خیر منی، انہیں اس ذات نے بھی صدیق کہا ہے جو مجھ سے کروڑوں بار افضل ہے، یعنی اس رافضی نے یہ تاثر دیا کہ تمہاری تو اپنی شان بہت بڑی ہے، تمہیں کسی کو صدیق کہنے کی ضرورت کیا ہے، تم تو خود بہت بڑی شان والے ہو۔ تو انہوں نے یہ جواب دیا کہ یہ میرے صدیق کہنے کے محتاج ہی نہیں ہے، ان کو مجھ سے بڑوں نے صدیق کہا ہے۔ کہنے لگے قد سماہ صدیقن من ہوا خیر منی، جو مجھ سے افضل ہے انہوں نے بھی ان کو صدیق کہا ہے، میں نے کوئی پہلی بار تو صدیق نہیں کہا، میں نے تو اپنے بڑوں سے سنا ہوا، وہ تجھے تمہارے سامنے بیان کیا ہے۔ اب وضاحت کی، کس نے کہا؟ کہنے لگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرمایا اس ابو بکر کو صدیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے، تو جن کو ہمارے نانا جان صلی اللہ علیہ وسلم صدیق کہیں تو ہم ان کو صدیق کیوں نہ کہیں؟ اس واسطے میں نے جو صدیق کہا تو برحق کہا، اور ساتھ یہ جملہ بھی بول دیا، فرمایا والمہاجرون والانصار، ان کو صرف میں ہی صدیق نہیں کہتا، ہر ہر مہاجر ان کو صدیق کہتا، اور ہر ہر انصاری ان کو صدیق کہتا رہا۔ مہاجرون نے بھی کہا اور انصار نے بھی کہا، اسلام کی یہ دو جماعتیں صحابہ کی، ایک انصار ہیں دوسرے مہاجرین ہیں، تو کہنے لگے ان کا فیصلہ، حتمی فیصلہ اور اجماعی فیصلہ یہ ہے، ان سب نے ان کو صدیق مانا ہے اور سب نے ان کو صدیق کہا ہے، لہذا میں نے کوئی غلطی نہیں کی جو میں ان کو صدیق کہتا ہوں، میں تو ان بڑوں کے کہنے پہ عمل کر رہا ہوں۔ اب یہاں سے ایک اور مسئلہ بھی ثابت ہو گیا، کتنی شان ہے حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، لیکن اپنے طور پر بیان کرتے ہوئے انہوں نے یہ کہہ دیا کہ مجھ سے مہاجرون بھی افضل ہیں، مجھ سے انصار بھی افضل ہیں، کیوں؟ فرمایا قد سماہو من ہوا خیر منی، جو مجھ سے افضل ہے وہ بھی ان کو صدیق کہتے ہیں، مجھ سے افضل ہے میں تین نام لیے، پہلے نمبر پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام، دوسرے نمبر پہ مہاجرین کا نام، تیسرے نمبر پہ انصار کا نام۔ تو امام زین العابدین امت کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہماری محبت وہ سچی محبت ہے جس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے صحابہ کی محبت پائی جائے، سب سے پیار موجود ہو، سب سے عشق موجود ہو، تو پھر وہ محبت سچی ہوگی، کیونکہ جن لوگوں کے حق میں
اتنی آیات قرآن کی نازل ہوئی ہیں اور جن کے قصیدے قرآن میں پڑے ہیں اور جن کو شرف صحبت ملا ہے یقیناً صحابی غیر صحابی سے افضل ہوتا ہے. اس واسطے امام زین العابدین برملا کہنے لگے, فرمایا میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو مجھ سے افضل, مہاجر صحابہ جو مجھ سے افضل, انصار صحابہ جو مجھ سے افضل, انہوں نے بھی میرے لیڈر حضرت ابو بکر کو صدیق کہا ہے. یہ کہنے کے بعد آگے وہ جملہ بولا, فرمایا فمن لم یسمہ صدیقا, جو ان کو صدیق نہ مانے, فلا صدق اللہ قولہ, اللہ اس کی کوئی بات نہ مانے. جو امام باقر کے الفاظ گزشتہ جمعے رافضیوں کی کتاب کشف الغمہ سے تمہارے سامنے پڑے, تو یہی ہوتا ہے جانشینی کا حق, باپ کی گدی پہ وہ بیٹھے جو باپ کے افکار کا وارث ہو. تو آج صدیوں بعد ہم نے کتابیں دیکھی تو جو ابا جی امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے لفظ نکلے ہیں ہوب ہوب ہی اپنے زمانے میں بیٹے امام باقر کی زبان سے لفظ نکلے ہیں, جیسے انہوں نے پہلے کہا اس رافضی کو جواب دیا اور پھر یہ فرمایا من لم یسمہ صدیقن, جو میرے صدیق کو صدیق نہ مانے اللہ اس کی کوئی بات نہ مانے, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی. تو یہ جملہ ورثے میں ملا, امام زین العابدین کا ورثہ تھا امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے. اور وہ آگے بتا رہے تھے, اب یہاں پر حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بندے سے یہ پہلو اختیار کیا جو بیٹھا تھا مجلس میں اور اس نے پوچھا محفل میں آ کے اخبرنی عن ابی بکر, وہاں امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جو بعد میں آیا اس نے تو مسئلہ پوچھا نا تلوار کی دستی پہ چاندی چڑھانے کا, تو آپ نے جواب میں حضرت ابوبکر صدیق کا لفظ بولا تو وہ بکھر گیا. یہ واقعہ اور طرح کا ہے. حضرت امام زین العابدین نے اب اس کے بعد اس کا بندے کو قائل کرنا چاہا, فرمایا یہ امام زین العابدین کا دربار ہے, یہاں آنے والوں کے سینے اگر پہلے حب ابو بکر عمر سے خالی ہو تو یہاں جانے کے بعد بھرے ہوئے ہوتے ہیں. میں تمہیں ایسے نہیں جانے دوں گا, میں تمہیں ایک دعوت دیتا ہوں, میری دعوت کو قبول کر لے. اذهب, اب جا, فاحب ابا بکر و عمر, اذهب جا, احب ابا بکر و عمر, جا کے میرے ابو بکر سے بھی پیار کیا کر, میرے عمر سے بھی پیار کیا کر. جا, اذهب جا, فاحب ابا بکر و عمر, عمر عمر کر, صدیق صدیق کر. اذهب جا, احب ابا بکر و عمر, بغض میں نہ رہے, ان سے دشمنی مت کر. ہماری محبت کا مطلب یہ نہ سمجھ کہ ان کا بغض سینوں میں ہو, ہماری محبت کا مطلب یہ سمجھ کہ ایک سانس میں علی ہو تو دوسرے میں صدیق ہو. ہماری محبت کا مطلب یہ سمجھ, اذهب اب چلا جا مجھ سے. احب ابا بکر و عمر, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی دیوانہ بن جا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی مستانہ بن جا. اس کے بعد اگلا جملہ کیا بولا, فرما وتولہما, ان کا بن کے رہ, ان کی ولا تجھ میں ہو. تولہما, ان کا بن کے رہ, انہیں اپنا نگران بنا لے. وتولہما, ان کی غلامی اختیار کر. جا, اب ان سے پیار کر دونوں سے اور ان کی غلامی اختیار کر. پھر فرمایا فما کان من امر ففی عنقی, اتنی بڑی ضمانت کوئی نہیں دیتا, دعوت تو ہر بندہ دے سکتا ہے. آج کے مبلغین دعوت دیتے ہیں کہ فلاں سے پیار کرو, فلاں سے پیار کرو, اور یہ دعوت کا تقاضا ہے کہ بغض جن زوات کا سینوں میں آ جائے کہ وہ بغض دخول نار کا سبب بننے والا ہو, تو پھر یہ خیر خواہی ہے کہ کہا جائے کہ یہ بغض نکالو سینوں سے اور محبت آباد کرو. لیکن وہ ضمانت کون مبلغ دے گا جو ضمانت حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ نے اس بد عقیدہ کو دی. کیا فرمایا, تو ان کا دیوانہ بن, تو ان کا مستانہ بن, کل اگر جنت جانے میں کوئی رکاوٹ ہوئی تو ضامن میں بن جاتا ہوں. میں الفاظ ہیں, اذهب فاحب ابا بکر و عمر وتولهما فما كان من امر ففي عنقي,
کل اس بنیاد پر اگر کسی نے تجھے جنت سے روکا کہ تُو نے محبت کیوں کی ابو بکر عمر سے، جو روکے گا اس سے میں نبٹوں گا۔ فما کان من امر ففی انہوں کی، جو تیرے ساتھ ہوا میں اپنی گردن میں لوں گا، فی انہوں کی میری گردن میں ڈال لینا پٹا، میری گردن میں کپڑا ڈال لینا، اگر کل تمہیں جنت نہ دے کر دوں، اور جا میرے ابا جی کے لیڈروں سے پیار کر، جنت کی ٹکٹ میں تمہیں عطا کر دیتا ہوں۔ یہ ہے خطبہ اہل بیت کی طرف سے اصحاب کی محبت کا، کہ حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ساری امانتوں کے امین ہیں، کربلا میں سب کچھ ان کو دے کے دنیا سے چلے گئے، سارے اپنے پخت افکار ان کو دیے، اپنی تعلیم کا خلاصہ ان کو دیا، اپنے نظریات کا نچوڑ ان کو پلایا، اور کربلا کی دھرتی میں انہیں اپنی ساری عظمتوں کا وارث بنا کے دنیا سے گئے، وہ امام زین العابدین یہ تبلیغ کر رہے ہیں ان بیمار لوگوں کے سامنے، کہ جو یہ کہتے نظر آئے کہ امام ان ابو بکر کو صدیق مت کہو، فرمایا تم چپ کر جاؤ، مجھے تبلیغ مت کرو، میری تبلیغ سنو، تم ان دونوں سے پیار کرو۔ فما کان من امر ففی عنقی، اگر اس بنیاد پر کل تمہیں جنت جانے سے کسی نے روک لیا کہ ہم تمہیں جنت نہیں جانے دیں گے چونکہ تم نے ان دو ذاتوں سے پیار کیا، پر اس کی پوری ذمہ داری میں قبول کرتا ہوں، میں تمہیں جنت میں ساتھ لے کے جاؤں گا۔ اہل بیت اطہار رضوان اللہ علیہ مجمعین کی طرف یہ سبق، پہلی ساری امانتوں کے امین حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر ان کے دو صاحبزادے امام زید اور امام باقر۔ امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خطبہ وہ پچھلے جمعے آپ نے سنا کہ انہوں نے آگے اس کی وضاحت کیسے کی۔ حضرت امام زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ فتویٰ البدایہ والنہایہ میں موجود ہے، اور سب سے اہم جو اعتراض ہے بڑا رافضیوں کا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں، اس کا امام زید نے خود جواب دیا۔ یہ البدایہ کی جلد نمبر 5 ہے اور صفحہ نمبر 303 ہے۔ قال زید بن علی بن الحسین، حضرت زید بن علی بن حسین بن علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہا حضرت امام زید نے، وہ زید جو بیٹے ہیں کس کے؟ حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، وہ امام زین العابدین جو بیٹے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے۔ امام زید نے کیا کہا؟ لوگوں نے شور مچایا ہوا تھا، وہ خاص طبقہ جو کوفیوں کا تھا، کہ یہ ابو بکر صدیق خلیفہ بلا فصل نہیں ہے اور اہل بیت کا معاذ اللہ حق کھانے والے ہیں۔ تو امام زید نے کہا، اما انا، اگر مجھ سے فیصلہ کرواؤ اس مسئلے کا تو میں کیا کہوں؟ کہنے لگے فلو کن تو مکان ابی بکر، اگر یہ فدق والا مسئلہ میرے پاس لے کے کوئی آتا کہ زید بن علی تم فیصلہ کرو، لو کن تو مکان ابی بکر لحکم تو بما حکم ابھی ابو بکر فی فدق، فرمایا اگر مجھ سے پوچھا جاتا کہ فدق کا فیصلہ امام زید تم کرو، فرمایا میں وہی کرتا جو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا ہے۔ یعنی خود جن کے گھر کی بات ہے، آخر وہ اگر ہوتا اہل بیت کا تو کوئی ایکر تو ان کو بھی ملنا تھا۔ امام زید اپنے مفادات کی بات کرتے، اگر کوئی ایسا معاملہ ہوتا تو کہنے لگے سن لو، اما انا فلا کن تو مکان ابی بکر لحکم تو مما حکم ابی ابو بکر، اگر مجھ سے فیصلہ کوئی کروائے کہ فدق کا فیصلہ کیا ہونا چاہیے، کیا فدق جو ہے اسلامی بیت المال کا حصہ ہے یا فدق اہل بیت کا حصہ ہے، فدق اہل بیت کو ورثے میں ملے گا نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے یا فدق ورثہ نہیں بنے گا، فرمایا میرا فیصلہ وہی ہے جو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فیصلہ ہے، جب نبی علیہ السلام فرما چکے ہیں کہ ہم نبیوں کا ورثہ درہم و دینار نہیں ہوتا، نہ جاگیریں ہوتی ہیں، ہمارا ورثہ نبوت کا فیض ہوتا ہے۔ تو امام زید کہنے لگے ہمیں اس فیض کے ہوتے ہوئے کسی پلاٹ کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں وہی فیصلہ کرتا فدق کے بارے میں جو فیصلہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہے۔ یہ صرف ان کا قول نہیں بلکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر سارے اماموں کا اور سارے ان عظیم نفوس کا ایک ہی قول، کیونکہ اگر وہ مسئلہ ہوتا جو رافضیوں نے اٹھایا ہوا ہے تو پھر جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین بنے تھے تو کم از کم اس وقت تو فدق اپنے قبضے میں کر لیتے،
پھر جب حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ 6 ماہ تک رہے تھے وہ اپنے کنٹرول میں لے لیتے، جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ فیصلہ جو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا اس پر اعتماد کیا، پہلے بھی اور اپنی خلافت میں بھی، ہو سکتا ہے کہ کوئی کہے پہلے تقیہ کیا ہوا تھا اور ڈرتے تھے معاذ اللہ اس واسطے کچھ نہ کیا، لیکن خلافت میں تو سب کچھ کر سکتے تھے، اس وقت بھی پہلا فیصلہ برقرار رکھا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، وہ پہلا فیصلہ برقرار رکھا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، جو دین حق کے لیے کربلا تک جا سکتے ہیں وہ مدینہ شریف میں رہتے ہوئے یہ مسئلہ بھی تو اٹھا سکتے ہیں، لیکن اس بارے میں ایک لفظ تک نہ بولا، یہاں تک کہ آگے آل اور ذریت یہ فیصلے کر رہی ہے کہ امام زید کہنے لگے، امام زین العابدین کہنے لگے، امام باقر کہنے لگے، امام جعفر صادق کہنے لگے، ہر ایک جو ہے ان میں سے کسی ایک کا اس بارے میں پھر نئے سرے سے دعویٰ نہ کرنا، اس کے بارے میں اپنی آواز بلند نہ کرنا، اور یہ آواز بلند کرنا کہ یہ وہ فیصلہ صحیح ہے جو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا ہے، تو ماننا پڑے گا کہ آل بیت کے بچے بچے نے حضرت صدیق اکبر کے فیصلے کو دل سے قبول کیا ہوا تھا، یہاں تک کہ جس وقت حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات آتی ہے، آپ سے کسی نے پوچھا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام و مرتبہ کیا ہے، تو ایک جملہ بولا اور کئی کتابوں کا مضمون اس میں بند کر دیا، اس طرح کا کہ جس کے بعد کسی اور کو پوچھنے کی ضرورت نہ پڑے، حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول سیر الاعلام نوبلاء میں جلد نمبر 6 کے اندر امام ذہبی نے لکھا ہے، جب آپ سے پوچھا گیا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں تو کتنا شوق تھا اور کتنی محبت تھی، یعنی ایسے لفظ ڈھونڈے کہ جیسے عاشقوں کو محبوبوں کے بارے میں ملتے ہی نہیں ہیں، اس سے پہلے ایک گفتگو میں میں بیان کر چکا ہوں، ایک موقع پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان بیان کرتے ہوئے وہ لفظ بولا جو نبیوں کے بعد کسی نے اپنے محبوب کے بارے میں استعمال نہیں کیا، انبیاء کے بعد وہ لفظ تم بڑے بڑے محبوں کو دیکھ لو اپنے محبوبوں کے بارے میں نہیں بول سکے، جو لفظ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بولا، البدایہ کے اندر موجود ہے، جب مجمع میں پوچھا تھا کہ وہ آل فرعون میں ایک بندہ کلمہ پڑ گیا تھا اور اکلوتا امتی تھا، 24ویں پارے میں پورا رکوع اس کے نام لگ گیا، قال رجل مؤمن من آل فرعون یکتم ایمانہ، اللہ نے بڑی شان بیان کی کہ وہ بہت بڑی شان والا تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا مجمع میں وہ افضل ہے یا حضرت صدیق اکبر افضل ہے، اس موقع پر جب آپ نے خود جواب دیا تو فرمانے لگے اس بندے جیسے بندوں کی پوری بھری ہوئی زمین ہو، ایک لاکھ نہیں، ایک کروڑ نہیں، ایک ارب نہیں، ایک کھرب نہیں، فرما اس بندے جیسے بندوں کی پوری بھری ہوئی زمین ہو، اور ادھر حضرت صدیق اکبر کی پوری زندگی نہیں، فرما اللہ ساتم من نبی بکر، ابو بکر کا ایک لمحہ لیا جائے، ادھر پوری بھری ہوئی زمین ان بندوں کے اعمال کی لے لی جائے، فرما میرے محبوب ابو بکر کا ایک سیکنڈ بھی ان سے افضل ہے، یہ انداز ہے بیان کرنے کا، اب انہی کی ذریت میں امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرنا چاہتے ہیں کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام و مرتبہ کیا ہے، کتنی اونچی شان ہے، کتنا اونچا مرتبہ ہے، قربان جاؤں کہتے ہیں والدنی ابو بکر الصدیق مرتین، لوگوں کیا پوچھتے ہو اہل بیت اور اصحاب کا آپس کا تعلق اور آپس کی محبت، فرما میرے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوئی گالی نہ دے، ان کے بارے میں کوئی تنقید نہ کرے، کیوں، فرمایا وہ تو میرے دورے باپ ہیں، والدانی ابو بکر الصدیق، ابو بکر صدیق کا میں بیٹا ہوں، ایک بار نہیں مرتین دو بار، جس کا کوئی ایک بار بیٹا ہو وہ اپنے باپ کو کچھ نہیں کہنے دیتا، میں تو ان کا دو بار بیٹا ہوں،
ولدنی ابو بکر الصدیق مرتین، مجھے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دو بار جنم دیا ہے، میں ان کا دوہرا بیٹا ہوں، اس واسطے جو ہمارا ہے وہ ہمارے اس جد امجد کے خلاف کچھ نہ کہے، ولدنی ابو بکر مرتین، یہ میرے دوہرے باپ ہیں۔ یہ لفظ بھی شاید تاریخ میں میرے مطالعہ میں نہیں گزرا کہ کسی نے کسی کے بارے میں کوئی ایسا موقع بنا ہو اس طرح کے رشتے کا کہ اس نے ایسا لفظ ایسے مقام پر بولا ہو۔ امام جعفر صادق کی اس جملے کی میں بھی تشریح کرتا ہوں، لیکن یہ ان کے لفظ، مختصر سے لفظ کو یاد کر لو۔ کہنے لگے ولدنی ابو بکر الصدیق مرتین، مجھے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دو بار جنم دیا ہے، وہ میرے دو بار والد ہیں، وہ میرے دوہرے باپ ہیں، اور اتنا بڑا مقام ہے۔ اب آپس میں جو آل بیت اور صحابہ کی رشتہ داری ہے وہ بھی بیان کر دی، اور جو دل کے راز ہے وہ بھی بیان کر دیے، اور جو پیار ہے وہ بھی بیان کر دیا، اور جو تقاضا ہے آگے امت سے وہ بھی بیان کر دیا۔ اور جب وہ میرے دوہرے باپ ہیں تو وہ میرا کچھ نہیں لگتا جو میرے دوہرے باپ کو گالیاں دے، جو میرے دوہرے باپ کے پر تنقیدیں کرے، اور جو میرے دوہرے باپ کی طرف عیب کی نسبت کرے۔ فرمایا رب ذوالجلال نے ان کو اتنا بڑا مقام دیا ہے، میں جعفر صادق حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیٹا اقرار کر رہا ہوں کہ اللہ نے ان سے ہمیں یہ تعلق دیا ہے، وہ تو میرے دوہرے باپ ہیں۔ یہ ذہبی نے سیر الاعلام النبلاء میں لکھا۔ اس وقت چونکہ یہ مختصر حوالہ جات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، یہ دوسرے مقام پر رافضیوں کی کتاب میں بھی اس قول کا ذکر موجود ہے، اور اس حقیقت کا کہ جو امام جعفر صادق ان کے سامنے اس مقام پر بیان کر رہے تھے۔ اصل میں اس قول کا مطلب یہ ہے کہ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ محترمہ کا نام ہے ام فروا جو ہے وہ حضرت امام باقر رضی اللہ تعالی عنہ کی زوجہ محترمہ، امام جعفر صادق کی والدہ۔ وہ ام فروا جو ہیں، جو حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ ہیں، ان کی نانی اور ان کا نانا، ام فروا رضی اللہ تعالی عنہا کی نانی اور ان کا نانا، وہ دونوں، ایک نانی حضرت صدیق اکبر کی پوتی ہے اور نانا پوتا ہے۔ حضرت ام فروا جو حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ ہے اور حضرت امام باقر کی زوجہ ہیں، وہ ام فروا جو ہیں ان کی نانی اور ان کا نانا، وہ دونوں حضرت صدیق اکبر کی اولاد میں سے ہیں۔ نانا پوتا ہے اور نانی پوتی ہے، تو اس واسطے والدہ کی طرف سے کہنے لگے کہ میری امی کی جو امی ہے وہ بھی حضرت صدیق اکبر کی اولاد سے ہے، اور میری امی کے جو ابا ہیں وہ بھی حضرت صدیق اکبر کی اولاد سے ہے، اس واسطے وہ میرے اکیلے باپ نہیں، وہ تو میرے دوہرے باپ ہیں۔ تو اس طرح پورا مضمون ہے کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دو بیٹے ہیں، ایک کا نام حضرت محمد بن ابی بکر اور دوسرے حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر۔ حضرت محمد بن ابی بکر جو ہے ان کے بیٹے ہیں، آگے حضرت امام قاسم، جن کو فقہاء مدینہ میں شمار کیا جاتا ہے، بہت بڑی علمی شخصیت۔ تو حضرت قاسم جو ہے وہ حضرت صدیق اکبر کے پوتے ہیں، کیونکہ وہ محمد بن ابی بکر کے بیٹے ہیں، قاسم بن محمد بن ابی بکر۔ اور دوسری طرف جو حضرت عبد الرحمن ہے، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے، ان کی بیٹی کا نام ہے حضرت اسماء۔ اب حضرت اسماء حضرت صدیق اکبر کی پوتی ہیں، اسماء بنت عبد الرحمن بن ابی بکر۔ پہلا نمبر یعنی حضرت ابو بکر صدیق اوپر مشترکہ باپ ہے، نیچے دو آ گئے محمد اور عبد الرحمن، محمد کے بیٹے قاسم اور عبد الرحمن کی بیٹی اسماء، ان دونوں کی آپس میں شادی ہوئی اور ان کی اولاد میں پیدا ہوئی ام فروا۔ اور وہ ام فروا جب بڑی ہوئی
تو حضرت صدیق اکبر کے پوتے کے گھر جن کی بارات آئی وہ حضرت امام زین العابدین حضرت امام زین العابدین کے بیٹے تھے اور حضرت امام حسین کے پوتے تھے. ولدنی ابو بکرن مرتین, امام جعفر صادق کا تاریخی جملہ, اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو میرے دورے باپ ہیں. دورے باپ کس طرح ہیں کہ میری امی ام فروہ جو ہے ان کی ماں یعنی حضرت امام جعفر صادق کی نانی اور حضرت امام جعفر صادق کے نانا دونوں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اولاد میں سے ہیں. نانی ایک بیٹے کی اولاد میں, نانا دوسرے بیٹے کی اولاد میں. ان کی آگے اجتماع جہاں ہو رہا ہے وہ ہے حضرت ام فروہ رضی اللہ تعالی عنہا. تو حضرت ام فروہ کی نسبت سے حضرت امام جعفر صادق یہ جملہ بولا کرتے تھے کہ جو میری امی ام فروہ ہے ان کی نانی کے لحاظ سے اور ان کے نانا کے لحاظ سے میں حضرت صدیق اکبر سے دوہرا رشتہ رکھتا ہوں کہ میری نانی بھی ان کے خاندان سے ہے اور میرے نانا بھی ان کے خاندان سے ہے. محتشم سامین حضرات, یہ رشتہ جو یہاں پر بیان ہوا, قاسم بن محمد بن ابی بکر ایک طرف اور اسماء بنت عبد الرحمن بن ابی بکر ایک طرف, قاسم اور اسماء ان دونوں کی شادی کے بعد حضرت ام فروہ پیدا ہوئی, جن ام فروہ کی شادی حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی اور بیٹے حضرت امام جعفر صادق پیدا ہوئے. تو امام جعفر صادق جو ہے اس حقیقت کو بیان کر رہے ہیں کہ ہمارے اتنے کلوز تعلقات ہیں کہ میرے ابا جی کی بارات جس گھر گئی ہے وہ گھر صدیق اکبر کا گھر ہے, وہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا گھر, یعنی ان کے ایک طرف سے ان کی پوتی اور ایک طرف سے یعنی پوتا, ان کی آگے شادی کے بعد جو پیدا ہونے والی بچی ہیں وہ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ بننے والی ہیں. تو یہ قریب ترین تعلق اور سارے تقاضے اور جتنے بھی آداب تھے ان کو بیان کرنے کے لیے حضرت امام زین العابدین حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک تاریخی جملہ بول کر اس بات کو واضح کر دیا کہ یہ قریبی تعلق اور یہ پیار اور محبت کا تعلق اور یہ باہمی رشتہ داری اور یہ خلوص آپس میں اور یہ پھر آگے عقیدہ کہ امام جعفر صادق چاہتے ہیں کہ جو ہم سے پیار کرنا چاہتا ہے وہ ان سے بھی پیار کرے, کیونکہ وجہ پیار کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. یہ کشف الغمہ جلد نمبر 2 کے اندر صفحہ نمبر 147 پر اسی چیز کو بیان کیا گیا ہے کہ امام جعفر صادق نے جس چیز کو بیان کیا کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اہل بیت کی رشتہ داری کیا ہے, بعد والی رشتہ داری اس کو یہ رفض یوں شیوں کی کتاب میں اس جگہ اس کو بیان کیا گیا ہے. صفحہ تو صفوہ اور صفوہ تو صفوہ ابو جعفر محمد بن علی بن حسین بن علی بن ابی طالب امہ ام عبداللہ بنت الحسن بن علی بن ابی طالب و اسم والدہ جعفر و امہما ام فروہ امہما, امام باقر کے بیٹے جعفر اور عبداللہ رضی اللہ عنہما دونوں کی والدہ کا نام کیا, ام فروہ, امہما ام فروہ. وہ ام فروہ کون ہے؟ بنت القاسم بن محمد بن بکر ابی بکر الصدیق, یعنی رافضیوں کی کتاب میں بھی اس شجرہ نسل میں الصدیق کا لفظ لکھا ہوا ہے, الصدیق, کہ وہ ام فروہ جو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان میں سے ہیں, جو حضرت امام جعفر صادق کی امی ہیں. ام فروہ کون؟ بنت قاسم, حضرت قاسم کی بیٹی. قاسم کس کے بیٹے؟ بن محمد, محمد کے بیٹے. محمد کس کے؟ بن ابی بکر الصدیق رضی اللہ عنہ. یہ الفاظ بھی لکھے ہوئے ہیں کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے. تو یہ قریب کا تعلق ہے اہل بیت اطہار اور صحابہ کبار رضوان اللہ علیہ مجمعین کا. اب اس مقام پر حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ کا وہ جملہ بطور خاص ذہبی نے جس کو جلد نمبر 5 میں ذکر کیا امام زین العابدین کے حوالہ سے, کہ حضرت امام زین العابدین سے ایک سوال کیا گیا, وہ موجود تھے مدینہ شریف میں, تو کسی نے پوچھا سوئلہ کیف کانت منزلت ابی بکر و عمر, یہ تو بتاؤ کہ حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما کا مرتبہ کیا ہے.
ان کی شان کیا ہے؟ کہاں کس کے نزدیک؟ عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ان دونوں کو نبی علیہ السلام کیا سمجھتے تھے؟ اپنے دربار میں کیا مقام دیا ہوا تھا؟ ان دونوں کا مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں جو تھا, اے اہل بیت کے منفرد اکلوتے حوالے تم اپنی زبان سے بیان کرو, ان کا مرتبہ نبی علیہ السلام کے دربار میں کیا تھا کہ سرکار ان کو پیچھے تھرڈ کلاس میں رکھتے تھے یا آگے پہلے نمبر پہ لاتے تھے؟ ان کا مرتبہ تم بیان کرو کیا تھا. تو حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ بولے اور فرمانے لگے, کھڑے کہاں تھے؟ گنبد خضرا ان مواجہ شریف کے سامنے. فاشار بیادی الى القبر, اپنے ہاتھ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مرکد پر نور کی طرف اشارہ کیا. ثم قال, پھر کہا, بمنزلاتی ہما منہ اسا, فرمایا جو اب مرتبہ ہے یہی زہری حیات میں بھی مرتبہ تھا. جو اب مرتبہ ہے, اس وقت جو ساتھ ہے, اور اس وقت یوں ساتھ ہے کہ پوری امت سے جدا ساتھ ہے. یعنی ایک تو ساری امت کو سرکار کا سایہ حاصل ہے نا, کہاں کوئی دنیا کے کسی کونے میں ہے وہ نبی علیہ السلام کے سائے کے نیچے ہے اگر وہ مانتا ہے, اور ان دونوں کو منفرد ایک مقام حاصل ہے. محبوب رب پاک ہیں اس سبز قبا میں, اور پہلو میں جلوہ گاہ عتیق و عمر کی ہے. حضرت اعلی فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا, عتیق حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب ہے, پہلو میں جلوہ گاہ عتیق و عمر کی ہے. تو یہ ساری امت سے منفرد ان کا تعلق ہے, روزہ پاک میں جگہ کا ملنا اس حجرہ پاک میں. تو حضرت امام زہر العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے, یہ دیکھ لو اب شک کی کوئی بات ہے؟ کوئی تیسرا تمہیں یہاں نظر آ رہا ہے؟ چوتھا دو ساتھ ہے, تو یہ دو کا جو یہاں اس وقت مرتبہ ہے یہی مرتبہ ظہری حیات میں بھی تھا, یہی مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں ان کو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا اپنا واضح قرب عطا فرما رکھا تھا. محتشم سامع حضرات, اس وقت یعنی صرف حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالہ سے یہ چند باتیں آپ سے بیان کر سکا. ٹائم چونکہ کلوز ہو گیا ہے اور موضوع کے اختتام کے لحاظ سے چند ضروری باتیں بھی باقی ہیں, لیکن مختصر کرتا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو نظریہ ہے وہ آپ نے پہلے سن لیا جو حدیث شریف پڑھی, اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نظریہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جو ہے وہ یہ سامنے السوائق کا یہ صفحہ تمہارے سامنے موجود ہے 195. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ یہ بتاؤ کہ صحابہ کرام علیہ رضوان میں سے سب سے بڑا چیف جسٹس کون تھا, قوت فیصلہ کس کی سب سے زیادہ تھی, سب سے بڑا قاضی کون تھا؟ تو قال عمر بن الخطاب, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, علی اقضانا, علی ہم سب سے بڑے جسٹس ہیں, ہم سب سے بڑے قاضی ہیں. اقضانا, علی ہم سب سے بڑے قاضی ہیں, اور سب سے بڑا ان کو اللہ نے یہ مرتبہ فیصلے کا عطا فرمایا ہوا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لیتے ہیں تو کتنے پیار سے اور کتنا عشق ان کے دل میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا موجود ہے. یہ مستدرک للحاکم کا صفحہ نمبر 65 ہے, 4619 نمبر حدیث شریف ہے. یہاں وہ قول موجود ہے کہ بڑا جامع قول اور منفرد قول, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خورنک مقام پہ بیٹھے ہوئے تھے اور لیٹے تھے وہاں چارپائی پہ, اور پاس کون بیٹھے تھے؟ پاس اپنے بھتیجے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ابان بیٹھے تھے. راوی ہارون بن انترا ان ابی, یعنی حضرت انترا راوی ہیں, وہ کہتے ہیں رأیت علی رضی اللہ عنہ بالخورنک, خورنک مقام پر میں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا, وہو علی سریرہ, اور وہ اپنی چارپائی پہ بیٹھے لیٹے تھے موجود تھے, وعندہ ابان بن عثمان, ان کے پاس حضرت ابان بن عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے. فقال, اس موقع پر انہوں نے کہا, کیسے؟ ایک آیت پڑی قرآن کی, وہ آیت پہلے ذہن میں رکھو تو پھر پتا چلے گا کہ حضرت علی شان عثمان کیسے بیان کرتے ہیں. قرآن مجید میں وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ إِخْوَانًا عَلَى سُرُورٍ مُّتَقَابِلِينَ, یہ سورہ ہجر میں آیت نمبر 47 ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, ہم نے نکال دیا ان کے دلوں میں جو کچھ ایک دوسرے کے بارے میں تھا,
اخوانن بھائی بھائی ہیں، علی سرور متقابلین جنت میں آمنے سامنے تختوں پہ بیٹھے ہیں۔ حضرت ابان بن عثمان کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مخاطب کر کے یہ جملہ بولا، انی لارجو ان اکون انا و ابو کا، اے میرے بھتیجے ابان، مجھے یقین ہے قیامت کے دن میں اور تمہارے ابا جی، انا و ابو کا، یہ اردو کا ابو اور تمہارے لہجے کا ابو، انا و ابو کا، میں اور تمہارے ابو عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، ہم کس شان کے مالک ہیں دونوں، کون سی آیت ہمارا مرتبہ بیان کرتی ہے، پر مجھے یہ امید ہے میں اور وہ ہم کیا ہوں گے۔ فرمایا ہماری یہ شان ہے جو اللہ نے قرآن میں کہا، وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍّ اِخْوَانًا عَلَى سُرُرٍ مُتَقَابِلِينَ۔ فرمایا جنت ہوگی، ایک تخت پہ میں بیٹھا ہوں گا، سامنے تخت پہ تیرے ابا جی بیٹھے ہوں گے، یہ شان ہے۔ فرمایا ہم آمنے سامنے جنت میں۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صرف جنتی نہیں مانتے، اپنے ساتھ کا جنتی مانتے ہیں۔ فرمایا میں اور تمہاری ابا جی، علی سرورم متقابلین، وہ ہم تختوں پر آمنے سامنے، اور دنیا میں ہی ہمارے دلوں میں کسی کے بارے میں کوئی رنجش نہیں، ہمیں یہ مقام دیا گیا ہے کہ علی سرورم متقابلین، ہم وہاں پر آمنے سامنے موجود، جنت کی یہ آیت ہمارے بارے میں موجود ہے۔ تو یہ ایک ایک لمحہ دیکھو اور ایک ایک حصہ، یعنی کس انداز میں ان عظیم لوگوں کی آپس میں محبت موجود ہے، یہی وہ راہ نجات ہے اور یہی وہ گلدستہ ہے کہ جس کو اگر ڈھونڈو گے تو سوائے سنی کے دل کے کہیں نظر نہیں آئے گا۔ کوئی کسی کی محبت کا نعرہ لگا کے کسی کے بغض میں جل رہا ہے، اور کوئی کسی کے بغض میں جل کے کسی کی محبت کا نام لے رہا ہے، لیکن یہ سنی کا ستھرا سچا چمکتا سینہ ہے کہ جس میں ان تمام باتوں کا خلاصہ موجود ہے، ہر جہت کی محبت، ہر جہت کی عظمت اور ہر جہت کا پیار، اور جو آپس میں ان کی محبت اور خلوص کے رابطے ہیں ان کے لحاظ سے یہ صراط مستقیم ہے اعتقاد کے لحاظ سے اہل سنت و جماعت کی۔ اور یہ اس پر ہمارے لیے ایک شکر کا انداز یہ بھی ہے کہ ان کتابوں میں بھی ہے، اور پھر اس پریکٹیکل پر جو لوگ گزرے ہیں وہ بھی ہمارے سامنے موجود ہیں، ان کی تعلیمات بھی موجود ہیں۔ اگر ہم چاہیں گے کہ اپنی تاریخ میں دیکھیں کہ یہ سر کے سینے میں ہے، تو حضرت داتا کا سینہ سامنے موجود ہے، ان کی کشف المحجوب میں جو بیان انداز ہے اس کو دیکھ لو۔ یہ حضرت سلطان باہو، حضرت بابا فرید، حضرت معین الدین چشتی اجمیری، یہ حضرت رکن عالم، یہ حضرت امام فضلہ خیر آبادی، حضرت مجدد الفیسانی، حضرت شیر ربانی رحمت اللہ علیہ، یہ حضرت پیر پٹھان، یہ سارے سینے یہ ہمارے قریب کے پریکٹیکل کے حوالے ہیں کہ جو قرآن و سنت نے بیان کیا، اصحاب اہل بیت رضوان اللہ علی مجمعین نے آگے پہنچایا، صدیاں گزر گئی ہیں، سنی بھول نہیں پائے، آج بھی ہوب ہو وہ پوری روشنی ہر سادے سنی کے سینے میں بھی موجود ہے۔ اس پر پہرہ دینے کی ضرورت ہے اور اس پر پکا رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آج بڑی سازش سے اہل سنت کو دو طبقے دھکیل کے دو رہوں پر لگانا چاہتے ہیں، کچھ اہل سنت کو رافضیوں کی طرف لے جانا چاہتے ہیں، اور رافضیوں کا جو انداز ہے محبت اہل بیت کا وہ اپنی تقریروں میں اپنائے ہوئے، اتنے بدبخت ہیں کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بیٹی سنیوں کے مجموع میں ثابت کر رہے ہیں، جو شیعوں کا موقف کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صرف حضرت زہرا فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیٹی ہیں، باقی تینوں کا انکار اہل سنت کے پلیٹ فارم پر کچھ مبلغین کر رہے ہیں ان رافضیوں کو راضی کرنے کے لیے، اور کچھ خارجیوں سے ملے ہوئے ہیں ایسے موقع پر۔ امام اہل سنت کے شعر کا تمہیں حوالہ دے کر آنکھیں کھولنے کی دعوت دیتا ہوں، سونا جنگل رات اندھیری، چھائی بدلی کالی ہے، سونے والوں جاگتے رہنا چوروں کی رکھوالی ہے، آنکھ سے کاجل صاف چرا لیں یا وہ چور بلا کے ہیں، تیری گچڑی تاکی ہے اور تو نے نیند نکالی ہے۔ وہ دان کی بھی ضرورت ہے، اللہ سب کو چیتے کی آنکھ اور روشن آنکھ عطا فرمائے۔ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اگلا جمعہ بڑا اہم جمعہ ہے، ہمارا سال ہا سال سے چلنے والا موضوع علم غیب،
اس کی 35ویں قسط ہے، وقت پہ تشریف لائیں۔